إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم آج ہم اس ٹاپک پہ بات کریں گے منفی احساسات زندگی اجیرن بنا سکتے ہیں اپنے آپ کو عقل و شعور کے بجائے جذبات سے جاتنے والا شخص پریشانی کا شکار ہو سکتا ہے زمین پر انسان کی پیدائش سے پہلے اس کی روح اترتی ہے روح کے بعد جسم بنتا ہے اور جب ایک خوبصورت شکل و صورت کے ساتھ وہ دنیا میں آ جاتا ہے تو پہلے دن سے ہی اس کے ساتھ جذبات و احساسات بھی لگ جاتے ہیں اسی وجہ سے وہ اپنے والدین کے پیار و محبت کو محسوس کرتا ہے اس بچے کے سامنے اگر آپ مسکرائیں تو وہ بھی مسکراہٹ کے ساتھ اپنے جذبات کا اظہار کرتا ہے جبکہ آپ کا معمولی سا غصہ بھی اس کو رونے پر مجبور کر سکتا ہے جذبات اور احساسات کی بدولت انسان اپنی اندرونی کیفیات کا اظہار کرتا ہے یہ غم خوشی تکلیف کرب و اضطراب اور سرور آنے دار ہے انسانی زندگی میں جذبات کی اہمیت اس لحاظ سے بہت زیادہ ہے کہ وہ اس کے سارے اپنی ذاتی خاندانی اور پروفیشنل زندگی میں بہت سارے معاملات ڈیل کرتا ہے لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ جذبات کے کچھ منفی پہلو بھی ہیں اگر زندگی کے اہم اور سنجیدہ امور کا فیصلہ عقل و فہم کی بجائے جذبات کے ترازو میں تول کر کیا جائے تو وہ انسان کے لیے نقصان کا باعث بن سکتے ہیں آج کے ٹاپک میں ہم یہ جاننے کی کوشش کریں کہ جذباتی طور پر کمزور انسان کون ہوتا ہے ہر معاملے میں عقل اور جانچ پرکھ کر چھوڑ کر صرف جذبات سے فیصلہ کرنے والا کن کن مسائل سے دوچار ہو سکتا ہے جذباتی طور پر کمزور انسان میں زائل کمزوریاں پائی جاتی ہیں نمبر ایک خود یقینی کا فقدان نمبر دو خود سے محبت نہ کرنا اور نمبر تین جذبات بمقابلہ عقل نمبر چار جذبات کی بنیاد پر خود کو جانچنا اور نمبر پانچ ہر چیز کے پیچھے وجہ ڈھونڈنا نمبر چھ ہر چیز پر قابو پانے کی خواہش کرنا اور نمبر سات دوسروں کو اجازت دینا کہ وہ آپ کو کنٹرول کرے اگر کسی انسان میں مندرجہ بالا عادات پائی جاتی ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ جذباتی طور پر ایک کمزور انسان ہے اور اس کمزوری کی وجہ سے وہ مندرجہ ذیل پریشانی کا شکار ہوگا وہ اکثر اوقات دل شکستہ اور دل گرفتہ رہے گا اور ایسی صورت میں وہ ذہنی اور حسابی طور پر بھی کمزور رہے گا ایسے انسان کے رشتے خراب ہوں گے ایسا انسان زندگی کے بے شمار خوبصورت یادگار واقعات کو بگاڑ دے گا ایسے انسان کی زندگی میں پچھتاوے زیادہ ہوں گے ایسا انسان اپنی زندگی میں جتنا مرضی زور لگا لے گا جذبات کو آگے بڑھنے سے روکیں گے وہ ترقی نہیں کر سکے گا یہ جذباتی کمزوری کہاں سے پیدا ہوتی ہے والدین دوست احباب اور معاشرہ یہ تین وہ عوامل ہیں جو بچپن میں انسان کے جذبات و احساسات کی پرورش میں بڑا اہم کردار ادا کرتے ہیں یہ تمام مل کر اس کے جذبات کو ایک شکل دے دیتے ہیں یہ شکل کمزور بھی ہو سکتی ہے اور مضبوط بھی اور اسی شکل کی بنیاد پر انسان کا رویہ بنتا ہے جس کا اظہار وہ پوری زندگی کرتا رہتا ہے اس تناظر میں ہمیں اپنا جائزہ لینے کی ضرورت ہے اگر ہم والدین ہیں تو اپنے بچوں کے جذبات کو سمجھیں اور ان کی کمزوری کو جاننے کی کوشش کرنے اور انہیں ایسا ماحول فراہم کرنا چاہیے جس میں وہ اپنا اعتماد اور جذبات کو مضبوط کر سکے اگر ہمارا کوئی جو دوست جذباتی کمزوری کا شکار ہے تو اس مسئلے سے نکلنے میں اس کی مدد کرنی چاہیے اور اس کو بار بار یہ یقین دلانا چاہیے کہ تم اس کمزوری کو شکست دے سکتے ہو اسی طرح بحثیت معاشرہ ہمیں اس چیز کا بھرپور خیال رکھنا چاہیے کہ ہماری کسی بات یا حرکت سے کوئی شخص جذباتی کمزوری یا خود یقینی کی کمی کا شکار نہ ہو ایک مفید مشورہ یہ ہے زندگی کے کسی بھی اہم موڑ پر جب آپ کو معلوم ہو جائے کہ آپ جذبات کی روح میں بہہ رہے ہیں تو تھوڑی دیر کے لیے ٹھہر جائیں اپنے آپ کو دو منٹ کا وقت دیں اور تنہائی اختیار کر کے سوچیں کہ میں جو فیصلہ کرنے لگا ہوں کیا یہ واقعی اہم ہے اپنے آپ کو جذباتی طور پر اس صورتحال سے ڈسکنیکٹ کریں جب آپ جذبات سے خالی ہو جائیں تو آپ کی عقل جاگ جائے گی اور آپ پر واضح کر دے گی کہ یہ فیصلہ آپ کے لیے مفید ہے یا نقصان دہ ایک اور اچھا مشورہ یہ بھی ہے کہ کسی بھی اہم کام کرنے کا فیصلہ کرنے سے پہلے کچھ دن کے لیے مؤخر کر دیں اور اس دوران اللہ سے مدد مانگیں کہ ہے اللہ مجھ پر جذبات حاوی ہیں میری مدد فرما اپنے فیصلوں میں اللہ کی ذات کو شامل کرنے کا فائدہ یہ ہوگا کہ آپ کو کوئی نہ کوئی بہترین راستہ ضرور مل جائے گا اور یوں آپ
जज्बात की बुनियाद पर नहीं अपनी अकल के मुताबिक फ़ैसला करने के काबिल होंगे। यकीनन ये फ़ैसला आपकी ज़िंदगी की बेहतरी में एक अहम करदार अदा करेगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और वीडियो आपको अच्छी लगी है तो मेहरबानी करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि मेरी नई आने वाली वीडियो आपको बर वक्त मिल सके। बहुत शुक्रिया।